जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। मैं जावेद चौधरी बोल रहा हूँ और आप मुझे देख भी सकते हैं, मुझे सुन भी सकते हैं और मुझे पढ़ भी सकते हैं। आज का जो ताज़ा तरीन कॉलम है हम आपके सामने रख रहे हैं और उसके अंदर कुछ पिक्चर्स भी लगा दिए हैं, कुछ मज़ीद मालूमात का हमने इजाफा भी कर दिया ताकि आप इसको अंडरस्टैंड कर सकें। तो हमारा लेटेस्ट कॉलम है, जैसे इल्ताफ़ अहमद पढ़ रहे हैं तो इल्ताफ़ अहमद साहब की तरफ मैं लेके जाता हूँ, ये आपको ताज़ा तरीन कॉलम पढ़ के सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अल्ताफ़ अहमद आमिर है। मेरे हाथ में अभी जावेद चौधरी साहब का ताज़ा तरीन कॉलम है और इसको मैं वाइस करने लगा हूँ। इस चैनल के ऊपर ज़ीरो पॉइंट के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के जो हैं वो मोटिवेशनल और सियाहत से रिलेटेड और सेल्फ हेल्प से रिलेटेड कॉलम होंगे। तो मेरा ये दावा है कि आप इनके जब कॉलम सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। शीला स्विट्ज़रलैंड में जर्मनी के बॉर्डर पर मेसप्रोच में रहती है। उनका घर पहाड़ी पर है, सामने वादी में अंगूरों के बाग और वाइनरीज़ हैं। वो घर सड़क का आखिरी मकान है। शीला ने बाहर आकर हमारा इस्तकबाल किया। मैं उनका पहला पाकिस्तानी मेहमान था। उनकी उम्र 75 साल हो चुकी है। ये अलील भी हैं और नहीफ़ भी। शीला ने बताया, अमेरिका का आश्रम उजड़ने के बाद हम सब दरबदर हो गए। मैं अपने अमरीकी खावंद सिल्वरमैन के साथ जर्मनी आ गई। वहाँ भी मुकदमे बन गए। सिल्वरमैन का इंतकाल हुआ तो मैंने गुरु के शागिर्द जॉन शीफिलर से शादी कर ली। वो भी फौत हो गया। मुझे इस दौरान जेल हो गई। रिहाई के बाद मैंने ब्रिस्टल से शादी कर ली। वो स्विस था, मैं उसके साथ स्विट्ज़रलैंड आ गई। बदकिस्मती से ब्रिस्टल भी इंतकाल कर गया, जिसके बाद मैंने भारत, अमेरिका और यूरोप में सारे असासे बेचे और यहाँ 2 नर्सिंग होम्स बना लिए और अब इनमें इन बूढ़ों और माजूरों की खिदमत करती हूँ जिन्हें इनके अपने भी छोड़ जाते हैं। शीला ने इसके बाद लतीफ़ भाई और मुझे अपने नर्सिंग होम का दौरा कराया। इनके 2 नर्सिंग होम्स हैं। 27 मरीज़ हैं। तमाम मरीज़ ज़हनी अमराज का शिकार हैं और इन्हें अपनी सुध बुध नहीं थी। शीला अपना नाम बदल कर माँ आनंद शीला रख चुकी है, लिहाजा ज़्यादातर मरीज़ इन्हें माँ कहते हैं। वो एक ओपन डोर नर्सिंग होम था। मरीज़ों के बेड्स कॉरिडोर में लगे थे। कमरों के दरवाजे भी नहीं हैं ताकि मरीज़ एक दूसरे को देख सकें। शीला के पास 25 लोगों का स्टाफ है। किचन ओपन और बहुत खूबसूरत है। नर्सिंग होम से पूरी वादी नज़र आती है। मरीज़ और स्टाफ टेरेस पर खाना खाते हैं, लॉन से फल भी तोड़ते हैं। इमारत की बैक साइड पर शीशे का टेरेस था। छत खुल जाती थी और बंद भी हो जाती थी। वहाँ लंबी डाइनिंग टेबल थी। शीला ने हमें उस पर बिठाया और ख़ुद सामने बैठ गई। मैंने उनसे पूछा, क्या ये मरीज़ मुतशद्दिद हो जाते हैं? उनका जवाब था, हाँ कभी कभार, लेकिन हमारे पास डॉक्टर्स का पैनल है। हम इन्हें कॉल कर लेते हैं या एम्बुलेंस में इन्हें हस्पताल मुंतकिल कर देते हैं। मैंने पूछा, क्या ये यहाँ ठीक भी हो जाते हैं? उन्होंने हंसकर जवाब दिया, ये सब ठीक हैं। इंसान को बुनियादी तौर पर मोहब्बत चाहिए। मोहब्बत दुनिया का सबसे बड़ा इलाज है। हम इन लोगों को वो तवज्जो और मोहब्बत देते हैं जो इन्हें इनके अपनों से नहीं मिलती, लिहाजा ये लोग ठीक हो जाते हैं। आप ये जानकर हैरान होंगे, हमारे मरीज़ अपने घरों के बजाय यहाँ मरना पसंद करते हैं। मेरे ये स्पेशल मेहमान हाथों में हाथ रख कर चुपचाप दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। वो लम्हा मेरे लिए बहुत तकलीफ़देह होता है, क्योंकि एक ऐसा ज़िंदा शख्स जिसके साथ हमने बरसों गुजारे हों, वो जब अपना हाथ हमारे हाथ में देकर कहता है, माँ मैं जा रहा हूँ, मेरा हाथ ज़ोर से पकड़ लो, तो आप ख़ुद सोचें आप पर क्या गुजरेगी। उनका कहना था कि मैं मरते हुए लोगों का हाथ पकड़कर बैठ जाती हूँ और फिर आहिस्ता आहिस्ता उस हाथ की गिरफ्त और हरारत मद्धम पड़ जाती है और इसके बाद उनकी आंखें हमेशा के लिए बंद हो जाती हैं। मैंने पूछा, नर्सिंग होम का आइडिया आपके जहन में कैसे आया? उनका जवाब था कि मैं अपने वालिदैन की खिदमत नहीं कर सकी थी। मेरे वालिदैन को आप जैसे लोगों यानी सहाफ़ियों ने बड़ी तकलीफ़ दी। वो बेचारे मेरे बारे में पढ़ पढ़ और सुन सुन कर तकलीफ़ में रहे। चुनांचे मैंने अपनी बाकी ज़िंदगी उन लोगों के लिए वक्फ़ कर दी जिन्हें कोई समझने और देखने के लिए तैयार नहीं। मैंने पूछा, आपने ये काम कब शुरू किया? उनका जवाब था कि मैंने 2000 ईस्वी के शुरू में अपने घर में 3 मरीज़ों के साथ ये शुरू किया। हुकूमत मुझे इजाज़त नहीं दे रही थी। मुझे इजाज़त के लिए अदालतों में धक्के खाना पड़े, लेकिन बहरहाल मैं कामयाब हो गई
اور اب حکومت ہمیں امداد بھی دیتی ہے اور ہم پر فخر بھی کرتی ہے۔ میں نے پوچھا آپ کے ساتھ اور کون کون ہے؟ ان کا جواب تھا میں اور میری بہن نے اپنی زندگی ان کے لیے وقف کر رکھی ہے۔ میں نے پوچھا کیا آپ ان لوگوں کے علاج بھی کرتے ہیں؟ شیلا کے جواب نے مجھے حیران کر دیا۔ ان کا کہنا تھا محبت اور احساس سے بڑا کوئی ڈاکٹر کوئی دعا نہیں ہوتی۔ یہ لوگ بھی انسان ہیں، بس قدرت نے انہیں امتحان بنا کر ہمارے پاس بھجوا دیا۔ ان کے گرد موجود لوگ جب انہیں توجہ اور محبت نہیں دیتے تو یہ بیمار ہو جاتے ہیں، لیکن یہ جب ہمارے پاس آتے ہیں تو ہم ان کا خیال رکھتے ہیں اور ان کے حصے کی محبت انہیں دیتے ہیں اور یوں یہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ وہ جب یہ بتا رہی تھی تو ہماری میز پر بیٹھا بزرگ اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ باہر سے چیری توڑ کر لایا تھا۔ ہم آپس میں گفتگو کر رہے تھے اور وہ مزے سے چیری کھا رہا تھا۔ وہ اٹھا تو اس کا ٹراؤزر ذرا سا نیچے کھسک گیا۔ شیلا اس کی طرف مڑی اور جرمن زبان میں بڑے پیار سے کہا اپنا ٹراؤزر ٹھیک کر لو۔ اس نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا اور فوراً اپنا پاجامہ اوپر کھسکا لیا۔ میرے سامنے ایک اور بزرگ بیٹھا تھا، اس کے ہاتھوں میں ریشہ تھا، وہ کھانا نہیں کھا پا رہا تھا۔ شیلا کی ایک اور ورکر اسے بڑے پیار سے کھانا کھلا رہی تھی۔ اس کے منہ سے لعاب گر رہا تھا مگر وہ اس کے ہونٹ رومال سے صاف کر کے اسے کھلا رہی تھی۔ وہ اس سے باتیں بھی کر رہی تھی۔ مجھے وہ منظر بہت اچھا لگا۔ میں نے شیلا سے پوچھا کیا یہ مریض کبھی اپنے گھر جاتے ہیں؟ ان کا جواب تھا کہ یہ یہاں زیادہ مطمئن ہیں، یہ گھر جانے کی ضد نہیں کرتے۔ ان کے رشتہ دار بھی انہیں ہمارے حوالے کر کے مطمئن ہو جاتے ہیں اور پیچھے مڑ کر نہیں دیکھتے۔ میرا دل بوجھل ہو گیا۔ شیلا نے اس کے بعد ہمیں پورے سینٹر کا وزٹ کرایا۔ وہ اوپن ڈور بلڈنگ تھی، مختلف کمرے تھے جن میں میڈیکل بیڈ لگے تھے، 2 بڑی وارڈز تھیں لیکن ان میں بھی 2-4 سے زیادہ بیڈ نہیں تھے۔ شیلا کا کمرہ دوسری منزل پر تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ میرا دروازہ ہر وقت کھلا رہتا ہے، کوئی بھی مریض کسی بھی وقت آ کر میرے ساتھ ملاقات کر سکتا ہے۔ شیلا کے کمرے کی دیواروں پر ان کی اوشو کے ساتھ تصویریں لگی تھیں۔ ان کی والدہ اور والد کی تصویریں بھی پورے گھر کی دیواروں پر تھیں۔ ان کے والد بھی باریش تھے اور شکل سے گرو لگتے تھے۔ شیلا کا کہنا تھا کہ یہ بھی سوامی تھے۔ میں نے ان سے پوچھا گرو نے آخر میں آپ کو ذمہ دار قرار دے کر پھنسا دیا تھا، وہ اگر چاہتے تو آپ جیل نہ جاتی، لیکن آپ ابھی تک ان سے عقیدت رکھتی ہیں۔ ان کا جواب تھا مجھے گرو سے محبت تھی، میں صرف ان کی فین نہیں تھی۔ میں نے پوچھا آپ کو اپنے ماضی پر شرمندگی ہے؟ شیلا نے ہنس کر جواب دیا ماضی صرف ماضی ہوتا ہے، وہ گزر گیا، انسان کو اس کا غلام نہیں بننا چاہیے۔ میرے ساتھ کیا ہوا اور میں نے کیا کیا کوئی فرق نہیں پڑتا، انسان کو آگے بڑھنا چاہیے اور میں بہت آگے آ گئی ہوں۔ وہ وقت بہت اچھا تھا لیکن وہ گزر گیا، اس کے بعد اس سے بھی اچھا وقت آیا اور اس کے بعد مزید اچھا آئے گا۔ میں اپنے ماضی سے بہت آگے آ گئی ہوں۔ میں نے پوچھا کیا آپ مذہب پر یقین رکھتی ہیں؟ ان کا سیدھا سا جواب تھا بالکل نہیں، میں اب کسی مذہب کو نہیں مانتی۔ ہم انسانوں کے درمیان صرف ایک رشتہ ہوتا ہے اور وہ ہے محبت اور خدمت۔ شیلا نے اس کے بعد ہمیں بڑا شاندار لنچ کرایا۔ وہ خود بھی ہمارے ساتھ سالمن فش کھا رہی تھیں۔ ان کی اسسٹنٹ میر جام بھی ہمارے ساتھ تھیں۔ یہ آسٹریلین ہیں اور 24 سال سے شیلا کے ساتھ کام کر رہی ہیں، لکھاری اور فلنتھراپسٹ ہیں۔ اس نے بتایا کہ میں جوانی میں شیلا کا مقدمہ دیکھنے عدالت گئی۔ اس خاتون نے جس بہادری سے ہر سوال کا جواب دیا اور اپنی ہر غلطی تسلیم کی اور سزا کے بعد جس تحمل کا مظاہرہ کیا، اس نے میرا دل مو لیا۔ اور وہ دن ہے اور آج کا دن ہے میں اس کے ساتھ ہوں۔ میر جام نے سینٹر کے بارے میں بھی بتایا۔ کھانا کھاتے کھاتے اچانک شیلا کی طبیعت خراب ہو گئی۔ اس نے مجھ سے معذرت کی اور اندر چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد اس کی دوسری اسسٹنٹ آئی اور اس نے بتایا شیلا کا بلڈ پریشر اچانک ڈراپ ہو گیا ہے۔ میں نے اسے لٹا دیا ہے، وہ شاید اب باہر نہ آ سکے۔ شیلا کے شیف نے اس دوران کافی کے مگ ہمارے سامنے رکھ دیے۔ ہم نے کافی پی، میر جام کی گفتگو انجوائے کی اور واپسی کی اجازت طلب کر لی۔ ہم واپس آ گئے۔
آج اس ملاقات کو 20 دن گزر چکے ہیں، لیکن ذہن میں آج بھی اس ملاقات کا ذائقہ موجود ہے۔ شیلا کیا تھی، وہ کیا بنی اور آج وہ کیا ہے، یہ عجیب داستان ہے۔ کیا یہ ایک بری عورت تھی یا پھر یہ فرشتہ ہے؟ اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کرے گا۔ تاہم یہ طے ہے کہ اس عورت نے زندگی اپنی شرطوں کے مطابق گزاری۔ اس نے زندگی کے کسی بھی مرحلے پر کمپرومائز نہیں کیا۔ اس کی عمر اس وقت 75 سال ہے اور یہ اب بھی کوئی سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں، اور اس کی اس خوبی نے اسے ماں بنا دیا، ماں آنند شیلا۔